بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله 17 رمضان يعني 28 مارچ ہوگی درگاہ حضرت عباس علیہ السلام میں ایک جلسہ اشارہ مقصد منعقد ہو رہا ہے اور انجمنوں کو ہم نے دعوت دی ہے کہ انجمنوں کے جو صدر سیکرٹری صاحبان ہیں تو اس جلسے میں شرکت فرمائیں. ان شاء اللہ جو اہم معاملات ہیں ان کے اوپر گفتگو, خصوصیت سے ہمارے جو طلبا ٹرسٹ ہے جس پہ کروڑوں کروڑوں کی آمدنی ہے اور جس پہ سب خردود ہو رہا ہے اس کے سلسلے میں گفتگو ہوگی اور ان شاء اللہ اور اوقات کے سلسلے میں. اس کے علاوہ اور بھی جو مسائل ہیں اس پر بات ہوگی, کیونکہ ہمارا طریقہ یہی کہ پہلے انجمنوں کی میٹنگ کرتے ہیں, علماء کی میٹنگ ہوتی ہے, اس کے بعد جلسہ عام ہوتا ہے. تو اسی روایت کے تحت علماء کی ایک میٹنگ ہو چکی ہے ہمارے یہاں, اب انجمنوں کی میٹنگ ہونا باقی رہ گئی ہے. تو ان شاء اللہ انجمنوں کی میٹنگ یہ 17 کو درگاہ استقبال پہ 8:30 بجے شب میں یہ میٹنگ ان شاء اللہ ہوگی. 17 ماہ مبارک رمضان اور 8:30 بجے شب. تو تمام جو انجمن ہے اعضاء ہے اور انجمن ہے ماتمی ہیں ان سے ہماری گزارش ہے کہ وہ اس اہم بڑی انتہا اہم جلسے میں ضرور شرکت فرمائیں اور ان کی نمائندگی اس میں بہت ضروری ہے, کیونکہ ہمیشہ انجمنوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے اور ہمارے ہر طریقے کو انجمنوں ہی نے کامیاب کروایا ہے. واہ اللہ.